ناظرین پٹھوا ڈاٹ کام کی طرفوں السلام علیکم جی. اساں اس وقت جڑا گارڈن ہے آجی چودھری عبدالخالق سوڑ نال تعلق ہے جی, فرانس مقیم ہے. تھوم نال نال انہاں پیاز اور ٹماٹر نے فصل کافی یعنی ایریے وچ کاشت کیتی نے جی. تساں کی اساں اجے پیاز اور ٹماٹر نے فصل دسنے ہیں جی. اس نے نال نال انہاں بہت ساری سبزیاں بھی کاشت کیتیاں جی. پیاز بڑا جاندار قسم کا پیاز ہے جی. اس نے جی محنت یہ ہے کہ گوڈی نال نال اگر ہونی رہ جی تو ماشاء اللہ تساں تکنے ہو پے جی کہ بارہ لگیاں بھی ہیں جی. خوبصورت جی پیاز نی ویلی. اور اس نے وچ میں تساں کی دسی ہونا آخر اوپر تساں کی دساں وی کہ انہاں کول ٹوٹلی جڑا ہے وہ دیسی ایل ہے جی, گوبر جس کی آنے جی کھاد, دیسی کھاد. اس نے وچ نا دوسری کوئی کھاد بھی نہیں ہے جی. بند گوبھی جی, ٹماٹر جی. نال تساں دسی ہونا کہ اس دفعہ زیادہ بارشاں ہونے کی وجہ نال یا کوئی وائرس ہونے کی وجہ نال جڑے ٹماٹر سے وہ تھوڑے جے متاثر ہوئے سارے اس پورے علاقے وچ. لیکن یہ ہے کہ اس وقت انہاں نے ٹماٹر نے جڑی فصل ہے دوبارہ واپس آ گئی ہے اور اس پوزیشن جو پھلنا شروع ہوئی ہے. اور یہ تساں تکھنے ہو پے کہ پورا باغ جڑا ہے ماشاء اللہ بڑا اچھا اور تکھنے ہو پے کس طرح. اور تسیں بیک گراؤنڈ بچیاں نہیں آواز اچ نہیں ہو سی, کافی انہوں نے شور مچایا جی. ٹماٹر جی بڑے اچھے. اور چودھری وحید امجدر جڑے سابقہ کونسلر ہے چودھری نوید یو کے ہیں, چودھری ظہیر اور چودھری عمران جی, یہ انہوں نے جو خاص کری جڑے سابقہ کونسلر چودھری وحید امجدر انہوں نے خصوصی کاوش ہے جی. آجی عبدالخالق جڑے وہ فرانس ہی ہونے کرے کریش نے ہونے جی, تو بڑا مینج کرنے اس باغ جی. تو سنے سامنے چکوترا سی, مالٹے ہیں, لیمو ہیں جی, نمبو, آڑو ہیں, انار ہیں جی, امرود ہیں اور کافی سارے جڑے پھلدار پودے بھی نے لائے جی اس نے نال نال جی. اور بڑا یہ امرود نے پھول جی خرمانی, کیونکہ ادھر تکھنے دیسی ککڑیاں ٹینڈیاں وچ کس طرح پھر رہی پی جی. مرچ جی, ہری مرچ کچی کھاؤ بڑا مزہ اچھنا جی. تکھنے جی تکھن کتنی خوبصورت لگنی جی. کئی بار آخنے ہونے جی ہے گل یہ جی نہ کریں جی مرچاں لے جا, تو ماشاء اللہ جی ٹماٹر بوٹا بھی تکھو جی کتنا خوبصورت بوٹے نال نال. تو اس نے پھل تکھو جی کتنا خوبصورت پھل ہے اس نے نال ٹینڈے جی, دیسی ٹینڈا جس کی آخنے جی. میں اگے تو دسی چکی ہوں کہ دیسی ہے لے بھی جی, جلے پکے ہون جی پویں تو ڈالڈے کی ہو جی پکاؤ تو پتہ ہی ہے لگنا جی کرے کی ہو جی پکے. شملہ مرچ جی, پیاز ہے نال نال انہیں بھی لائی بھی. اے کدو ہے جی, الوا کدو جیسی آخنے آلے, چھوٹی جی بیل ہے پھلی بھی. اور اے ٹنل نا اس دفعہ بلکہ تیسرا سال آئے لانے ان پہ, تو بڑے اچھا تکو. ایک تو میں تو سکے پہلے بھی دسنا رہنا کہ اصل سارے کی کوشش یہ کرنی چاہیے نہیں کہ انہیں چیزوں کی لانے واسطے سارے کو اپنی جیڑی ساری مین پاور ہے وہ کتنی ہے جی. مین پاور نہ مطلب ہے کہ اگر اصل ذاتی طور پہ جی اگر اصل آئیے جی مزدور لائی کرائی کر سکوں پھر بھی بڑا مشکل ہے. جب تک ذاتی شوق نہیں ہے اد تک اصل اگے نہ ودی سکیں گے. تو یہ گوبر جی جڑا کرے نا یہاں منجیاں گئی نا یہ سارا کچھ ہونا جی, اور اتنے سارا یہ چیزاں استعمال کرنی جی.